بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم بات کر رہے ہیں سنگل انٹری انکمپلیٹ ریکارڈز کے اوپر. سنگل انٹری میں کیا ہوتا ہے جی؟ سنگل انٹری میں یہ ہوتا ہے یار کہ آپ کے پاس ڈبل انٹری کے پراپر اکاؤنٹس نہیں ہوتے اور کسی وجہ سے آپ کے پاس انکمپلیٹ ریکارڈز ہوتے ہیں. سنگل انٹری کا جو ٹاپک ہے اس کا دوسرا نام ہے انکمپلیٹ ریکارڈز. تو آپ کے پاس ریکارڈز انکمپلیٹ کیوں ہیں؟ یا تو آپ نے کوئی پروفیشنل اکاؤنٹنٹ نہیں رکھا. کیوں؟ کیونکہ آپ کے بزنس کا سائز بہت چھوٹا ہے تو آپ جو ہے وہ پراپر فل ٹائم اکاؤنٹنٹ افورڈ نہیں کر سکتے. دوسرے ریزن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کے پاس اکاؤنٹنٹ تھا لیکن آپ کے ریکارڈز کسی وجہ سے ڈسٹروائے ہو گئے. کوئی فائر لگ ہو گئی صحیح ہے یا کوئی ایسا ہو گیا, فلڈز آ گئے جس کی وجہ سے آپ کی بکس کیا ہو گئیں, ڈسٹروائے ہو گئیں. تو اگر ہمارے پاس پراپر ریکارڈز نہ ہو تو پھر ہم کیسے اکاؤنٹس بناتے ہیں؟ اس کے لیے ہم پڑھتے ہیں سنگل انٹری میں. کوشچن ریڈ کر رہا ہوں. کوشچن نمبر ون, دا کیپٹل آف دا بزنس از ہائر ایٹ دا اینڈ آف ایئر ٹو دین اٹ واز ایٹ دا اینڈ آف ایئر ون. کیا کہہ رہے ہیں؟ کیپٹل ہائر ایٹ دا اینڈ آف ایئر ٹو دین اٹ واز ایٹ دا اینڈ آف ایئر ون. اس کا مطلب ایئر ون کے اینڈ پہ پروفٹ کم تھا, سوری کیپٹل کم تھا, ایئر ٹو میں کیپٹل بڑھ گیا. نو ایڈیشنل کیپٹل ہیز بین انٹروڈیوسڈ ان ایئر ٹو. مطلب آپ کا کیپٹل بڑھ رہا ہے لیکن آپ نے کوئی ایڈیشنل کیپٹل انویسٹ نہیں کیا. یار آپ کو پتا ہے کیپٹل دو چیزوں سے بڑھتا ہے, یا تو آپ ایڈیشنل کیپٹل انویسٹ کریں یا آپ نے کیا کیا ہے, پروفٹ انکر کیا ہے. اگر آپ پروفٹ کماتے ہیں تو اس سے آپ کا کیپٹل کیا ہو جاتا ہے, بڑھ جاتا ہے. تو یہاں پہ یہ ہوگا دا بزنس ہیز میڈ اے پروفٹ. صحیح ہے جی, پروفٹ سے کیپٹل بڑھتا ہے, لاس سے کیپٹل بڑھتا نہیں ہے, بلکہ الٹا لاس سے تو کیپٹل کیا ہو جاتا ہے جی, کم ہو جاتا ہے. تو یہ آنسر ہونا چاہیے اس کا بی آنسر. آگے کہہ رہا ہے بزنس ہیز سولڈ نان کرنٹ ایسیٹ. اگر آپ نان کرنٹ ایسیٹ بیچے بھی تو اس سے کیپٹل بڑھتا نہیں ہے کیونکہ ایسیٹ چلے جاتے ہیں نان کرنٹ ایسیٹ اور بدلے میں بینک آ جاتا ہے, تو کیپٹل آپ کا افیکٹ نہیں ہوتا. بزنس ہیز ٹیکن اے لانگ ٹرم لون. اگر آپ لون لیں گے تو اس سے لائبلٹی بڑھے گی, کیپٹل نہیں.